کی نماز فجر کی نماز تاریکی میں جاتے اندھیروں میں جاتے انہیں بشارت دے دو قیامت کے دن مکمل نور کی, انہیں نور ملے گا, روشنی ملے گی, تو قیامت کی تاریکی کا علاج, جہنم کی عذاب کا علاج ہمارے سامنے آ گیا. یہ سارے منظر نصیحت عمرت کے لیے ہیں. اللہ سے دعا کرنے کے اندر ہمیں ان کو جانے کی توفیق عطا فرما دے, اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ کی طرح توحید اپنے پیغمبر کی محبت اپنی پیغمبر کی طرح سے ہمارے دلوں کو ہمارے اعمال کو لبریز اور سرشار فرما دے, ہم سے راضی ہو جائے, اپنی محبتیں ہمیں عطا فرما دے, تو ہمیں بھی توفیق دے کہ تجھ سے خالص محبت کرے, تیرے پیغمبر سے سچی اور خالص محبت کرے. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. یہ ہمارا پندرہ کانفرنس ہے, 26 کانفرنس ہے جس میں آپ شرکت کے لیے پہنچے. جمعہ کے خطبے میں اس کا آغاز ہو چکا ہے. سب سے پہلے میں خانپور کی جماعت کو مبارکباد دیتا ہوں ان کی جد و جہد کی, اور خاص طور پہ ہمارے صادق بھائی اور دوست علامہ فارغ خالد عبد الوکیل صدیقی فاضل احمد کہ جن تن سب محنت اور جہود میں یہاں جماعت کو چار چاند لگا دی, مثالوں کا جال پھیل چکا ہے اور دعوت عام ہو چکی ہے, اور یہ کانفرنس آپ نے یہاں حاضر ہو اس بات کی دلیل ہے. اللہ تعالیٰ اخلاص پیدا فرمائے اور ان پیشوں کو قبول فرما لے. آپ یہاں 3 دن رہیں گے ان شاء اللہ, اور آپ یقین کریں کہ فرشتے اس قسم کی مجالس کو تلاش کرتے ہیں. نبی علیہ السلام کے فرمان ہے کہ بندے اللہ کے اس گھر میں جمع ہو اور نصیحتیں کریں اور قبول کریں اور دیں اور لیں, ان مجالس پر اللہ کے فرشتے اپنے پروں کا سایہ کرتے ہیں اور اللہ کی رحمت سے ان کو ڈھانپ لیتے ہیں, اور اللہ کو عزت اس میں شریک ہر انسان کا فرشتوں کے سامنے نام لیتا ہے کہ فلاں بھی ہے فلاں بھی ہے فلاں بھی ہے. لیکن یہ کب ہوگا؟ جب ہم مخلص ہوں گے. ہمارا آنا یہاں بیٹھنا سننا اور سنانا اللہ کی رضا کے لیے. یقین کریں اگر میں یہاں پہنچا ہوں اتنی دور سے اور یہاں کچھ باتیں آپ پڑا ہے اخلاص نہیں ہے تو میرا یہ آنا جانا کھڑا ہونا قطعاً قابل قبول نہیں, نہ اس کا کوئی اجر ملے گا بلکہ الٹا ہی میرے لیے وبال بن جائے. اگر آپ یہاں آئے ہیں اخلاص کے ساتھ نہیں آئے, مختلف منفی نیتیں ہیں, تو اللہ قبول نہیں فرمائے. اس لیے اخلاص زیادہ کہ اخلاص کیا ہے؟ کہ ہمیں اللہ کے دین کو سننا ہے اور سن کر عمل کرنا ہے اور اس کی دعوت کو عام کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب تر اللہ عمران صاحب مخالت تھی اس شخص کے چہرے کو تمسادہ کر دینا, جمری حدیث کو سنے اسے یاد کر لیں اور آگے پہنچا دیں. آپ یہاں سنیں پوری توجہ سے یاد کریں اور آگے پہنچا دیں. پہنچانے کا معنی ہے اپنے گھر لوٹے تو بھی بچوں کے سامنے بٹھا لیں, ہم نے فلاں حدیث سنی فلاں حدیث سنی, دوستوں اور آپ ملتے ان کو سنائے ہم نے فلاں حدیث سنی, تو پہنچانے کا حق ادا ہوتا رہے گا اور اللہ کے پیغمبر کی دعا حاصل ہو جائے گی کہ یا اللہ ان لوگوں کے چہرے تو اللہ فرمائے. تو اخلاص نہیں ایک شرط ہے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما دے, ہمیں اپنے مسلم بندہ بنا دے, ہماری ہر نیکی ہر ہدایت اخلاص کی احساس پر قائم ہو جائے تاکہ اللہ کے ہاں باعث قبول ہو. یاد رکھے نیکی کرنا مشکل نہیں ہے لیکن نیکی قبول کروانا اور پھر ہمیشہ کے لیے نیکی کی حفاظت کرنا مشکل. ایک شخص 50 حج کر لے یہ آسان کام ہے, لیکن ان 50 حجوں کو سنبھال کر رکھنا یہ مشکل. اگر وہ کسی مجلس میں ریاکاری کی نیت سے ایک دفعہ کہہ دے کہ ہم نے تو 50 حج کیے ہوئے تو اس کے ایک جملے سے 50 حج برباد ہو گئے. تو نیکی آپ نے کی 50 حج لیکن اس کو سنبھالنا مشکل, تو اللہ ہمیں توفیق دے کہ اپنی نیکیوں کے محافظ بن جائے, پوری زندگی نیکیوں کی چوکیداری کرے تاکہ یہ نیکی ان کا مقبول ہو اور ہماری نجات کا باعث بنے اور اپنے اس وقت کو قابل قدر بنائے, بجائے اس کے قدموں پر بیٹھ کر دوست میں قدم مارے اور وقت کو ضائع کرے, اس مقصد کو حاصل کرے جو لے کر آپ آئے. علماء کو سنیں, ان کے باعث سنیں, ان کے مواعظ سنیں. علماء کو بھی چاہیے کہ وہ یہ سمجھے اس نقطے کو سمجھے کہ یہ لے کر 3 دن جہاں بیٹھیں گے ان کا ایک منٹ ہمارے کندھوں پر امانت ہے, ایک منٹ آپ کا ہمارے کندھوں پر امانت ہے.
یہ وقت ہم برباد نہ کریں، آپ کو قرآن سنائیں، آپ کو حدیثیں سنائیں اور قصے کہانیاں لطیفیں غلط قسم کی شاعری سنا کر آپ کے وقت کو برباد نہ کریں اور آپ بھی ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی نہ کریں جو اس قسم کی حرکات کرتے ہیں۔ ساتھیوں، اللہ کے پیغمبر کے بارش کی وجہ سے ایسی بتائیے کیوں مجھے نہیں، اس لیے اللہ کے پیغمبر نے صحابہ کو بسایا، کسی صحابی نے کہا ہو کہ آج جو اتنا ہسایا گیا ہے کہ ہنس اس کے پیٹ میں بل پڑ گئے، آج کامیاب بات وہ ہے جس میں ہنس اس کے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ اللہ کے پیغمبر کے یہ منہج، ہائی فون لین کرنا یا آنے کا انتظار کرنا یہ سنت نہیں ہے اللہ کے پیغمبر کی، یہ بھی سنت ہے لیکن یہ بھی اللہ کے پیغمبر کا منہج ہے کہ نبی اسلم باپ کیسا ہوتا تھا، اس طرح سناتے تھے، سننے والے کیسے ہوتے تھے، اپنے کپڑے میں منہ چھپا کر روتے، لائن میں کھڑے ہو جاتے، گاڑی میں بھیگ جاتے، کتاب و سنت میں چاہ بجا اس بات کا ذکر ہے۔ تو علماء کو بھی چاہیے کہ آپ اس وقت کو اپنے کندھوں پر امانت سمجھے، ایک منٹ بہت ادا کریں، قرآن پیش کریں، اللہ کے پیغمبر کی فرامین پیش کریں اور آپ کی توجہ سے سنیں، اخلاص کے ساتھ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، پہنچنا، حاضر ہونا، سننا سنانا قبول فرمانا۔ نہ ہمیں پھر یہاں کی جماعت کو اور خاص طور پر محترم قائد وکیل صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج یہاں 26 کا بھی شروع ہو چکی، 26 سال کا عرصہ، روپے صدی، ایک صدی تک کے اٹھائی بڑا طویل عرصہ ہے، جب جو ہے قائم ہے، جہود مستنر ہے، اللہ ان سے عطا فرمائے، قبول فرمائے اور وقت جلدی آ جائے کہ اس آسمان پر مسئلے کے لیے کا چاند پوری طرح روشن ہو، پوری آب و صاحب کے ساتھ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا تھا کہ میرا یہ دین جہاں وہاں تک پہنچے گا جہاں جہاں تک رات پہنچ گئی، تو اللہ کے لیے وقت آ جائے، ہمارے سامنے آ جائے، پوری دنیا میں توحید اور اللہ کے پیغمبر کی سنت کی اذانیں گونجے اور توحید قائم ہو جائے، شرک مٹ جائے، اللہ کے پیغمبر کی سنت کا وسیع قائم ہو جائے اور بدعت کی بے خونی ہو جائے اور ہر طرف خیال اللہ اور خیال رسول کی سدائی پہنچے، اللہ کے سامنے سجدے ہو، اللہ کے لیے عمل ہو، اللہ کے لیے جہاد ہو اور اللہ کی توفیق سے سب کئی سر جلد آنے والا ہے، اگر ہماری کوشش اس طرح قائم رہی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان اصدق الكلام كلام الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وهوى، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اثرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا وبحمدنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذ لنا ورد عن دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم، اللهم افرج عن المكروبين، اللهم افرج عن المحبوسين، يا بعد المسلمين هذه کہ مقبوضہ کشمیر میں قاہرۃ المجاہدین کے بانی سرپرست رہے محترم شیخ عبداللہ بزاری صاحب اس وقت قید ہو چکے ہیں اور ہندوستان کی حراست میں ہے اور ٹارچر سیل میں مسلسل اذیت اور تشدد کا شکار بنایا جا رہا ہے، دعا کر ایک اللہ آسانی فرما دے، اللہ ان کی رہائی کے اسباب پیدا فرما دے اور اللہ اس مشکل کو آسان فرما دے، اللہ نے فرض المطلوبین عن المحبوسین، اللہ نے عطف عن المحبوسین، اذهب الى اخر ربنا واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاء شفاء ما يغادر سقما، ربنا تقبل منا انك سميع عليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى الله على النبي بكره بكره هر بكره